المجرورات هو ما اشتمل على علم المضاف إليه والمضاف إليه كل اسم نصب إليه شيء بواسطة حرف الجر لفظا أو تقديرا مرادا فالتقدير شرطه أن يكون المضاف اسما مجردا تنوينه لأجلها وهي معنوية ولفظية مجرورات وہی المجرورات ای ہذا بحث المجرورات جی تو اس کو خبر بنائیں اس کے لیے مضاف محذوف نکال لیں اور مبتدا بھی محذوف ہوگا بھائی یا بحث المجرورات ہذا یا مبتدا نکال لیں ہذہ المجرورات ہذہ مبتدا اور المجرورات خبر بنا لیں یا اس کو مفعول بنا لیں اقرأ المجرورات اقرأ المجرورات یا مولانا اس کا کوئی اعراب نہیں اور عنوان ہے عنوان بھائی سمجھ میں آیا المجرورات پڑھیں کوئی عنوان نہ پڑھیں سمجھ میں آیا بھائی کئی ترکیبیں میں نے آپ کو بتلا دیں ہذا مبتدا نکال لیں المجرورات کو خبر بنائیں لیکن اس سے پہلے مضاف نکال لیں ہذا بحث المجرورات یا مولانا اس کو مبتدا بنا لیں اس کے لیے مضاف نکال لیں اسی طرح اور ہذا خبر محذوف نکالیں بحث المجرورات ہذا یا بحث کے لفظ کو نکالنے کی ضرورت ہی نہیں ہے ہذہ کے لفظ مبتدا نکالیں المجرورات اس کی خبر ہذہ المجرورات یا المجرورات ہذہ اس کو مبتدا بنا لیں خبر محذوف نکال لیں یا اس کو مفعول بنا لیں اقرأ فعل کے لیے اقرأ المجرورات مجرورات پڑھیے بھائی سمجھ میں آیا یہ ان کی بحث اور یا اس کے کوئی ترکیب نہیں والا نہ عنوان ہے بس المجرورات بھئی وقت وہ کریں گے کوئی اعراب نہیں پڑھیں گے کوئی ترکیب نہیں بحث گزر چکی ہے مل مرفوعات کے اندر یہ تو کل ہدایت النحو سے میں نے آپ کو مجرورات کی بحث ہم نے پڑھ لی تھی بھائی مختصر طریقے پر وہاں اور آسان لفظوں میں ذکر تھی بتلایا تھا کہ مجرور کلام عرب میں صرف ایک ہی ہے اور وہ کیا ہے مضافن الیہ ہے بھائی اور مضاف الیہ کسے کہتے ہیں بتلایا تھا کہ جس کی طرف وہ اسم ہے جس کی جانب کسی چیز کی نسبت کی جائے بواسطہ حرف جر کے اور وہ حرف جر کبھی لفظوں میں ہوگا اور کبھی تقدیرن ہوگا اگر لفظوں میں وہ حرف جر ہے تو پھر اس کو اصطلاح میں کیا کہتے ہیں جار مجرور اور اگر وہ حرف جر تقدیرن ہے تو پھر اس کو اصطلاح میں کیا کہتے ہیں مضاف مضافن الیہ بھائی سمجھ میں آیا مررت بزید یہ دیکھو بعض لفظوں میں موجود ہے تو اس کو کیا کہیں گے جار مجرور بزید اور غلام زید یہاں لام تقدیرن ہے تو اس کو کیا کہیں گے مضاف مضافن الیہ اب یہی بات صاحب کافیہ کریں گے یہی باتیں کریں گے تقریبا لیکن ذرا مختصر الفاظ میں بھئی جامع معنی قسم کے الفاظ استعمال کریں گے المجرورات ہوا مشتمل علی علم المضاف الیہ ہوا ضمیر راجع ہے مجرور کو بھئی مجرورات جمع ہے اس کے ضمن میں مجرور آ گیا بھئی مفرد بھی آ گیا تو ضمیر اس کو راجع ہے مجرور کسے کہتے ہیں کہتے ہیں ہوا مشتمل وہ چیز ہے جو مشتمل ہو علی علم المضاف الیہ کس چیز پر مضاف الیہ کی علامت پر مجرور وہ ہے جو مضاف الیہ کی علامت پر مشتمل ہو اس پر مضاف الیہ کی علامت آئے مضاف الیہ کی کیا علامت ہے بھئی جر ہے بھئی کیا ہے جر ہے آسان لفظوں میں یوں کہے جس پہ جر آئے وہ کیا جس پر جر آئے وہ مجرور ہے سمجھ میں آیا اور یہ جر کئی صورتوں میں آیا کرتا ہے آپ جانتے ہیں بھئی کبھی جر کسرہ کی صورت میں آتا ہے مررت برجل دیکھا کسرہ کی صورت میں آیا
اور کبھی یہ جر کس کی صورت میں آتا ہے؟ نصب کی صورت میں آتا ہے. مررت باحمد، یہ احمد غیر منصرف ہے، ہے مجرور لیکن کس کی صورت میں جر آیا؟ فتح کی صورت میں. اور کبھی جر کس کے ساتھ آیا کرتا ہے؟ یا کے ساتھ آتا ہے. اسماء ستہ مکبرہ میں بھی مررت بابی کا یا کے ساتھ آیا، اسی طرح تثنیہ میں بھی یا کے ساتھ آتا ہے، رأیت مسلمین، جمع کے اندر بھی یا کے ساتھ آتا ہے، مررت بمسلمین. اور کبھی لفظوں میں ہوگا اور کبھی تقدیرن ہوگا. سمجھ میں آیا بھائی؟ جاءنی موسیٰ، رأیت موسیٰ، مررت بموسیٰ. تو یہاں پر جر ہے لیکن کس لفظوں میں نہیں ہے بلکہ تقدیرن ہے. تو جو بھی مضافلے کی علامت یعنی جر پر مشتمل ہو، چاہے وہ لفظن ہو چاہے تقدیرن ہو، وہ مجرور ہے بھائی. اب مضافلے کسے کہتے ہیں؟ کیا جی کہتے ہیں؟ والمضاف الیہ کل اسم نصب الیہ شیء بواسطة حرف الجر لفظا او تقدیرا. ہر ایسا اسم ہے نصب الیہ شیء، ان کی نسبت کی جائے اس کی طرف کسی چیز کی، بواسطة حرف الجر، کس کے واسطے سے؟ حرف جر کے واسطے سے. بھائی مررت بزید، اس میں مضاف الیہ کون ہے؟ زید ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ اور اس کی طرف کس چیز کی نسبت کی گئی ہے؟ مرور کی نسبت کی گئی ہے. کس کے واسطے سے؟ حرف جر با کے واسطے سے. لفظن یعنی لفظوں کے اعتبار سے وہ حرف جر کیا ہوگا؟ لفظوں میں ہوگا. اور تقدیرن یا حرف جر کیا ہوگا؟ مقدر ہوگا. غلام زیدن، اس میں مولانا مضاف الیہ کون ہے؟ زید ہے. زید کی طرف کس چیز کی نسبت کی گئی ہے؟ غلام کی. کس کے واسطے سے؟ حرف جر کے واسطے سے. اور وہ حرف جر کیا ہے؟ تقدیرن ہے. اور اس غلام زیدن، اس ترکیب کو اصطلاح میں کیا کہتے ہیں؟ مضاف الیہ، حرف جر کے واسطے سے لفظاً، اس حال میں کہ وہ حرف جر ملفوظ ہوگا، او تقدیرن یا مقدر ہوگا، مرادن اور اس حال میں کہ اس کا ارادہ کیا گیا ہوگا، اس کا ارادہ بھی کیا گیا ہوگا. کیا معنی ارادہ؟ کہتے ہیں یعنی اس کا اثر ظاہر ہوگا. اس کا اثر بھی کیا ہوگا بھائی؟ وہ جو حرف جر تھا چاہے لفظوں میں ہو چاہے تقدیرن ہو، اس کا اثر بھی ظاہر ہوگا. جب اس کا ارادہ کیا گیا ہے تو یقیناً اس کا اثر بھی کیا ہوگا؟ ظاہر ہوگا. میں نے کہا غلام زیدن، بھئی یہاں پر وہ لام موجود ہے، اصل میں یہ کیا تھا؟ غلام لزیدن. تو وہ لیکن وہ لام اب بھی مراد ہے، اس کا ارادہ اب بھی کیا گیا ہے، چنانچہ اسی وجہ سے زید پر کیا آ رہا ہے؟ جر آ رہا ہے، اس کا اثر ظاہر ہو رہا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کبھی کبھار بغیر حرف جر کے واسطے سے بھی کسی چیز کی نسبت کی جاتی ہے دوسری کی طرف. مثلا میں نے کہا صمت یوم الجمعاتی، صمت یوم ال، میں نے روزہ رکھا، کس دن؟ جمعے کے دن. اب یہاں پر دیکھیے صوم کی نسبت ہے کس کی طرف؟ یہ صوم کب ہوا؟ جی جمعے کے دن میں رکھا بھائی. تو اب یہاں پر یہاں فی کا معنی مقدر ہے، میں نے بتایا بھائی. تو یہاں پر بھی حرف جر آ گیا لیکن اس کا ارادہ ہے، مراد ہے، مراد نہیں، اس کا اثر ظاہر ہو رہا ہے بھائی یوم الجمعہ پر، جر آ رہا ہے یوم پر، جر نہیں، تو معلوم ہوا مراد نہیں ہے وہ یہاں پر، اس کا ارادہ نہیں کیا گیا بھائی. فَالتَّقْدِيرُ شَرْطُهُ أَن يَكُونَ الْمُضَافُ اسْمًا مُجَرَّدًا تَنْوِينُهُ لِأَجْلِهَا. بھئی انہوں نے کیا کہا؟ حرف جر کبھی لفظوں میں ہوگا اور کبھی تقدیرن ہوگا، حرف جر کے مقدر ہونے کی کیا شرط ہے وہ بتلانے لگے ہیں بھائی. فَالتَّقْدِيرُ شَرْطُهُ، حرف جر کے مقدر ہونے کی شرط یہ ہے، أَن يَكُونَ الْمُضَافُ اسْمًا، کہ مضاف کیا ہو؟ يَكُونَ الْمُضَافُ اسْمًا، مضاف ایسا اسم ہو، مجردن خالی کیا گیا ہو، تنوین ہو اس کی تنوین کو، خالی کیا گیا ہو اس کی
تنوین کو. بھائی مضاف الیہ سے آپ نے پڑھا ہے ہمیشہ تنوین گر جاتی ہے، اور اسی طرح جو قائم مقام تنوین ہوتا ہے وہ بھی کیا ہے ان سے گر جاتا ہے. قائم مقام تنوین کیا چیز ہے؟ نون تثنیہ اور نون جمع ہے. تو میں نے کہا غلام زیدین، غلام سے کیا ہوئی؟ تنوین گر گئی. میں نے کہا مسلمہ مصرن، یہاں پر بھی سمجھ میں آیا؟ یہ یوں کہ غلامہ زیدین، یہاں پر بھی غلامہ سے کیا ہوا ہے؟ نون تثنیہ گر گیا. مسلموں مصرن میں نے کہا، یہاں پر بھی کیا ہے؟ نون جمع گر گیا ہے. کہ مضاف ایسا اسم ہو جو خالی کیا گیا ہو تنوین سے، اور قائم مقام تنوین سے خالی کیا گیا ہو. بھائی خالی کیا گیا ہو، لیکن عبارت میں آپ ذرا دیکھیں، صاحب کافیہ فرما رہے ہیں کہ مضاف ایسا اسم ہو مجردن تنوین ہو، یہ تنوین نائب فاعل ہے مجردن کے لیے. بھائی مجرد اس میں مفعول کا صیغہ ہے، اور اس میں مفعول کس چیز کا تقاضا کرتا ہے؟ نائب فاعل کا، اور وہ نائب فاعل عموماً اسی کے اندر ضمیر ہوا کرتی ہے، لیکن کبھی کبھی اس میں ظاہر بھی آ جاتا ہے، جیسے یہاں پر ہے. تو یہ تنوین ہو یہ مرفوع ہے، اس کو رفع کون دے رہا ہے؟ مجردن، اور یہ اس کے لیے کیا بن رہا ہے؟ نائب فاعل. کہ خالی کیا گیا ہو تنوین، کس کو خالی کیا گیا ہو؟ تنوین ہو اس اسم کی، تنوین کو. یہ عبارت قلب پر مبنی ہے. کس پر مبنی ہے؟ وہ اس تنوین کو نہیں خالی کیا جاتا، اس اسم کو تنوین سے خالی کیا جاتا ہے. بھائی مضاف کو کس سے خالی کیا جاتا ہے؟ تنوین سے. مضاف کو کس سے خالی کرتے ہیں؟ تنوین کو گرا دیتے ہیں اس سے. تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے، لیکن کبھی کبھار قلب کر لیا کرتے ہیں عبارت کے اندر. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی فاعل کی جگہ مثلا مفعول رکھ دیتے ہیں، اور مفعول کی جگہ فاعل رکھ دیتے ہیں، اس کو قلب کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ قلب کہتے ہیں. اور ویسے کلام میں حسن پیدا کرنے کے لیے ایسا کیا جاتا ہے، اور کبھی اس میں کوئی نقطہ ہوتا ہے، کسی خاص نقطے کی وجہ سے ایسا کیا جاتا ہے، اور کبھی بغیر نقطے ہی کے ایسا کر دیا جاتا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو خالی کیا گیا جاتا ہے اس کی تنوین کو، یعنی اس اسم کو تنوین سے خالی کیا جاتا ہے. لِأَجْلِهَا اَي لِأَجْلِ الْإِضَافَتِ، کس کی وجہ سے؟ اضافت کی وجہ سے. بھئی تنوین کیوں گرا دی جاتی ہے اس اسم سے؟ اضافت کی وجہ سے تنوین گرائی گئی ہو تو پھر کیا ہے؟ حرف جر کو مقدر کرنا جائز ہے. بھئی سمجھ میں آیا؟ وہ تنوین کس کی وجہ سے گری ہو؟ اضافت. بھائی کبھی تنوین الف لام کی وجہ سے بھی گر جاتی ہے. آپ نے پڑھا یا نہیں پڑھا؟ بھائی جب الف لام آ جائے تو کیا ہو جاتی ہے؟ تنوین گر جاتی ہے. کہتے ہیں نہیں بھائی، وہ جو تنوین گری ہو وہ الف لام وغیرہ کی وجہ سے نہ گری ہو، بلکہ کس کی وجہ سے گری ہو؟ اضافت کی وجہ سے گری ہو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تنوین دراصل کسی اسم کے تام ہونے کی علامت ہوتی ہے. جب تام ہو گیا، معلوم ہوا اس کے ساتھ کوئی اور اسم نہیں جڑا ہوا، کوئی اور اسم نہیں جڑا ہوا، لیکن جب تنوین گرا دی، معلوم ہوا بھی اسم تام نہیں ہوا، آگے کوئی اور اسم آ رہا ہے جو اس کو پورا کر رہا ہے. غلام، معلوم ہوا آگے کوئی مضاف الیہ آ رہا ہے، زیدین آگے آ جاتا ہے. صورت سمجھ میں آگے سب کو بھائی؟ تو اس کو خالی کیا گیا ہو تنوین سے لاجلہا، اضافت کی وجہ سے. بھائی اضافت کی وجہ سے اس کی تنوین گری ہو تو اب حرف جر کو مقدر کرنا وہاں پر صحیح ہے، ورنہ صحیح نہیں. وہی معنویت و لفظیت، اور یہ اضافت معنوی ہوتی ہے اور لفظی ہوتی ہے. اضافت دو قسم پر ہے، ایک اضافت معنوی اور ایک اضافت لفظی. بھائی اضافت لفظی کس کو کہتے ہیں؟ بھائی کہ صیغہ کون سا ہو؟ صفت کا ہو، اور مضاف ہو کس کی طرف؟ اپنے معمول کی طرف. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ زیدن ضاربن عمرن، زید عمر کی پٹائی کرنے والا ہے. یہ عمرن کو نصب کس نے دیا؟ ضاربن نے. تو کبھی کبھار اس کی طرف صفت کے صیغہ ہے یہ ضاربن، اس کی اضافت کر دیتے ہیں، اور کیسے کہتے ہیں؟ زیدن ضارب عمرن. تو صیغہ صفت کا ہو اور مضاف ہو کس کی طرف؟ اپنے معمول کی طرف. یہ کیا کہلاتا ہے؟ اضافت
لفظ کہلاتا ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ اور اضافت معنوی کسے کہتے ہیں؟ جو اس کے علاوہ ہو، جس میں صفت کا صیغہ اپنے معمول کی طرف مضاف نہ ہو، چاہے ہو صفت ہی کا صیغہ لیکن اپنے معمول کی طرف مضاف نہ ہو بھائی، یا صرف صفت کا صیغہ ہی نہ ہو. بس اضافت لفظی میں کتنی شرطیں ہیں؟ دو شرطیں. پہلی شرط کیا؟ صیغہ کون سا ہو؟ صفت کا. دوسری شرط کیا ہے؟ مضاف اپنے معمول کی طرف بھائی. اور صفت کے صیغے سے کون سے صیغے مراد ہیں؟ اس میں فاعل، اس میں مفعول، اور صفت مشبہ، یہ تین صیغے مراد ہیں بھائی. اور معمول سے کون سے کیا مراد ہے بھائی؟ فاعل اور مفعول بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دو شرطیں ہیں کہ صیغہ صفت کا ہو اور مضاف ہو اپنے معمول کی طرف. تو اگر ان میں سے کوئی ایک شرط بھی منتفی ہو گئی تو یہ اضافت لفظی نہ رہے گی بلکہ کیا بن جائے گی؟ اضافت معنوی. مثلا ایک شرط یہ منتفی ہوئی، دوسری شرط منتفی ہوئی، صیغہ تو صفت ہی کا ہے لیکن اپنے معمول کی طرح مضاف نہیں بلکہ غیر معمول کی طرح مضاف ہے. مثلا میں کہتا ہوں کریم البلد، شہر کا سخی بھائی، کریم البلد. اب بتلائیے کریم صفت کا صیغہ ہے اور مضاف ہو رہا ہے کس کی طرف؟ البلد کی طرف، البلد کی طرف. اور البلد کیا یہ معمول ہے کریم کے لیے بھائی؟ معمول سے کیا مراد لیا تھا ہم نے؟ فاعل یا مفعول. تو یہ شہر کریم کے لیے فاعل ہے، سخی کریم کا کیا معنی؟ سخی ہے، سخی. اور یہ صفت مشبہ ہے اور صفت مشبہ صرف فاعل کو چاہتی ہے کیونکہ یہ فعل لازم سے بنا کرتی ہے، اس کے لیے مفعول آتا ہی نہیں. تو اس کے لیے البلد فاعل بن سکتا ہے. سخی کون ہے؟ وہ شہر ہے جی؟ شہر نہیں ہے بھائی، صورت یہ اس کا فاعل نہیں. تو معلوم ہوا دیکھو صفت کا صیغہ تو ہے لیکن اپنے معمول کی طرف مضاف. بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے یا مشکل ہے بھائی؟ کل اچھی خاصی بحث گزر چکی ہے اس بات پر بھائی. یا مولانا پہلی شرط پوری نہ ہو، پہلی شرط کیا تھی؟ صیغہ صفت کا سرے سے نہ، غلام زیدن. غلام صفت کا صیغہ ہے، اس میں فاعل یا اس میں مفعول یا صفت مشبہ ہے نہیں. سمجھ میں آیا؟ تو کوئی ایک شرط منتفی ہو جائے تو پھر یہ اضافت لفظی نہ رہے گی بلکہ کیا بن جائے گی؟ اضافت معنوی بن جائے گی. فل معنویہ، تو معنویہ اضافت معنویہ یہ ہے کہ یکون المضاف غیر صفت، ان کے مضاف ایسی صفت نہ ہو. ترجمہ میں نے بتلایا تھا یہاں اسی طرح کرنا ہے، یہ ترجمہ نہ کرنا کہ مضاف صفت نہ ہو. اضافت معنویہ میں مضاف صفت کا صیغہ آ سکتا ہے. کریم البلد آیا یا نہیں آیا بھائی؟ مضاف کریم کیا ہے؟ صفت کا صیغہ ہے، لیکن پھر بھی اضافت کون سی ہے؟ اضافت معنوی ہے. تو یہ ترجمہ اگر آپ یوں کریں کہ مضاف صفت ہی کا صیغہ نہ ہو، یہ تو غلط بات ہوئی بھائی، پھر تو بہت سی صورتیں نکل جائیں گی اس سے. تو یوں ترجمہ کرو، ایسی صفت نہ ہو، ایسی صفت نہ ہو مضافتن الی معمولہا، جو مضاف ہو رہی ہو اپنے معمول کی طرف. تو کریم البلد ایسی صفت ہے جو اپنے مضاف کی طرف معمول نہیں ہو رہی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہی اما بمان اللامی، اور یہ یا تو کس کے معنی میں ہوگی؟ بے اضافت معنوی کتنے لفظوں کے ساتھ ہوتی ہے، کتنے حروف کے ساتھ؟ تین. اول لام، ثانی من، ثالث فی. لام، من اور فی. میں نے آپ کو بتایا تھا بھائی پتا کیسے چلائیں گے کہ کہاں پر کون سی حرف کے ساتھ اضافت ہو رہی ہے؟ کہ اگر مضاف الیہ مضاف کے لیے جنس ہو تو پھر وہ کیا ہوگا؟ من کے ساتھ. خاتم فضتن اصل میں کیا ہے؟ خاتم من فضتن. اور اگر وہ مضاف الیہ مضاف کے لیے ظرف ہے تو پھر یہ کیا ہے؟ فی کے ساتھ. جیسے صلاۃ اللیل، تو لیل ظرف ہے کس کے لیے؟ صلاۃ کے لیے، وقت ہے بھائی. تو یہ اصل میں کیا ہے؟ صلاۃ فی اللیل. اور اگر مضاف الیہ مضاف کے لیے نہ تو جنس ہو اور نہ ظرف ہو، پھر اضافت کس کے ساتھ ہوگی؟ لام کے ساتھ. یہی بات صاحب کافیہ کر رہے ہیں، وہی اما بمان اللامی، اور یہ کس کے معنی؟ تو اضافت لام کے معنی میں ہوگی. فی ما عدا جنس المضافی، مضاف کی جنس کے علاوہ میں، مضاف کی جنس کے علاوہ میں. وظرفہ، اور
فیما ادا جنس المضافی و فیما ادا ظرف ہو. ظرف کا ادب کس پر ہو رہا ہے؟ جنس پر. مضاف کی جنس کے علاوہ میں, بھائی جب مضاف ہے مضاف کی جنس نہ ہو اس کے علاوہ ہو. بھائی دیکھو خاتم فضتن, یہ فضہ کیا ہے؟ خاتم کے لیے جنس ہے, اس لیے یہ اضافت کس کے ساتھ ہے؟ مین کے ساتھ. تو اگر ایسا نہ ہو, مضاف الیہ مضاف کے لیے جنس نہ ہو, وفیما ادا ظرف ہو اور مضاف الیہ مضاف کے لیے ظرف نہ ہو, تو پھر اس صورت میں یہ اضافت کس کے ساتھ ہوگی؟ یہی بات کر رہے ہیں. دیکھیے تو یہ بمانے لام کی ہوگی جب مضاف مضاف الیہ کی جنس کے علاوہ ہو. ماں سے مراد ہے مضافن الیہ, ماں سے کیا مراد ہے؟ اب ماں کی جگہ ذرا اٹھا کر مضافن الیہ رکھ دیں پھر ترجمہ کریں بھائی. یا یہ تو یہ لام کے معنی میں ہوگی, اس مضافن الیہ میں جو علاوہ ہو مضاف کی جنس کے, اور اس مضافن الیہ میں جو علاوہ ہو مضاف کے ظرف کے. اور بمعنی من, یا من کے معنی میں ہوگی فی جنس المضافی, کس میں؟ مضاف کی جنس میں, یہ من کے معنی. اور بمعنی فی, یا فی کے معنی میں ہوگی فی ظرف ہی مضاف کے ظرف کے اندر. بھائی پہلے فی سے لفظ فی مراد ہے مولانا, فی کے معنی میں ہوگی فی ظرف ہی مضاف کے ظرف کے اندر. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہ ہوا قلیل, اور یہ قلیل ہے, یہ جو اضافت فی کے معنی میں ہوتی ہے یہ نہایت قلیل ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ بہت قلیل استعمال ہوتی ہے بھائی. مثل, مثالیں بھی دے رہے ہیں صاحب کافیہ, دیکھیے بھائی. غلام مثل غلام زید بھائی, یہ اضافت کس کے ساتھ ہے؟ لام. کیوں؟ کیونکہ مضاف الیہ جو زید ہے وہ غلام کے لیے نہ تو جنس ہے اور نہ اس کے لیے ظرف ہے. وخاتم فضت, یہ کس کے ساتھ ہے بھائی؟ مین کے. وخاتم فضت پڑھیں اس کو بھائی. جی مثلو کے تحت آ رہے ہیں یہ سارے مضاف الیہ ہیں اس کے لیے. وخاتم فضت, یہ فضت خاتم کے لیے کیا ہے؟ جنس. مین کے ساتھ ہوگی. وضرب اليوم, یہ یوم کیا ہے ضرب کے لیے؟ ضرب ہے بھائی. یوم کیا ہے ضرب کے لیے؟ تو یہ کس کے ساتھ ہوگی؟ ضرب فی اليوم. وتفید تعریفا, بھائی میں نے آپ کو کل آپ نے پڑھا تھا اضافت معنوی کا بھی فائدہ ہے, اضافت لفظی کا بھی اپنا فائدہ ہے. اضافت معنوی کا کیا فائدہ ہے؟ یہ تعریف یا تفصیل کا فائدہ دے گی. اگر معرفہ کی طرح مضاف ہو کس چیز کا فائدہ دے گا؟ تعریف کا. اور اگر نکرہ کی طرح مضاف ہو تو پھر تفصیل کا. وہ تفید تعریف انمال معرفتی, اور فائدہ دیتی ہے یہ اضافت معنویہ تعریف کا مال معرفتی, کس کے ساتھ؟ معرفہ کے ساتھ. غلام زید, غلام نکرہ ہے لیکن جب زید کی طرف معرفہ کی طرف اس کی اضافت ہو گئی تو غلام کا لفظ کیا بن گیا؟ معرفہ بن گیا. وہ تفصیص مان نکرتی, اور یہ فائدہ دیتی ہے تفصیص کا, کس کے ساتھ؟ نکرہ کا. غلام الرجلین بھائی, اس نے نکرہ کی طرف اضافت ہوئی غلام کی, اس نے کس چیز کا فائدہ دیا؟ تفصیص کا فائدہ دیا. وہ شرطہا تجرید المضاف من التعریف, بھائی اضافت معنویہ کی کیا شرط ہے اس کے لیے؟ کہتے ہیں اس کے لیے شرط, ہا ضمیر راجع ہے معنویہ کو, اضافت معنی شرط, اس کی شرط ہے تجرید المضاف من التعریف, خالی کرنا مضاف کو تعریف سے. مضاف کو کس سے خالی کرنا؟ تعریف. بھائی دیکھو بھائی اضافت معنویہ کا کیا فائدہ ہے؟ تعریف یا معرفہ کی طرف جب اضافت کریں گے تو یہ کس چیز کا فائدہ دے گی؟ اور نکرہ کی طرف اضافت کریں گے تو یہ کس چیز کا فائدہ دے گی؟ تفصیص کا. تو دیکھیے شرط یہ ہے اس کے لیے کہ مضاف تعریف سے خالی ہو پہلے سے بھائی, اس لیے کہ اس اضافت نے کس چیز کا فائدہ دینا ہے؟ تعریف کا فائدہ دینا ہے. تو اگر وہ اسم پہلے سے معرفہ ہو تو اس کی تعریف تو ضائع چلی جائے گی بھائی, اس کی تعریف کیا ہو جائے گی؟ سمجھ میں آیا؟ غلام زید, یا غلام کی اضافت ہم نے کس لیے کی؟ زید کی طرف, اس کو معرفہ بنانے کے لیے, اس کو متعین کرنے کے لیے. اگر الغلام ہے پہلے سے الف لام داخل ہے وہ تو پہلے سے متعین ہے, لہذا اس کو اس میں پھر اضافت کی ضرورت, کیونکہ اضافت نے فائدہ دینا ہے کس چیز کا؟
تاریخ کا، اور تاریخ تو اس کلمے میں پہلے سے ہی موجود ہے، تو جب تاریخ پہلے موجود ہے تو اضافت والی تاریخ کیا ہے؟ ضائع ہو چلی جائے گی. صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی ادھر دیکھو، یہ مضاف ہے یا مضاف الیہ ہے؟ بھائی اضافت معنوی ہے یہ. اضافت معنوی کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ تعریف یا تخصیص کا. اگر یہ پہلے سے معرفہ ہے تو یہ تو تفصیل حاصل ہے، ایک چیز پہلے سے حاصل ہے، پھر اضافت کیوں کرتے ہو بھائی؟ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اس لیے شرط ہے مولانا کہ مضاف تعریف سے خالی ہو. اور اگر نکرہ کی طرف اضافت کریں معرفہ کی، تو یہ تو درست نہیں بات بنتی، اس لیے کہ ایک چیز پہلے معرفہ ہے، اب آپ اس کی اضافت کس کی طرف کر رہے ہیں؟ نکرہ کی طرف. اور نکرہ کی طرف اضافت ہو تو کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ تفصیص. اور تفصیص اعلیٰ ہے یا تعریف اعلیٰ ہے بھائی؟ تعریف اعلیٰ ہے بھائی، تعریف کے اندر ایک چیز پوری طرح متعین ہوتی ہے بھائی. تو پھر تو اعلیٰ کی اضافت کس کی طرف ہو جائے گی؟ ادنا کی طرف ہو جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ وشرطها تجرید المضاف من التعریف، اور شرط ہے اضافت معنوی کی خالی کرنا مضاف کو تعریف سے. وما اجازه الکوفیون، بھائی کوفہ کے نحوی فرماتے ہیں الثلاثۃ الاصوابی، یہ کہ دیکھا یہاں پر وہ دونوں معرفہ ہیں، پھر بھی کہتے ہیں دونوں مضاف مضاف الیہ ہیں. الثلاثہ کیا ہے؟ مضاف، اور الاصوابی کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے. وہ کہتے ہیں عدد کے اندر ایسا جائز ہے، جب عدد کی اضافت معدود کی طرف ہو. کس کی اضافت؟ عدد کی اضافت کس کی طرف ہو؟ وہ چیز جس کو شمار کیا جا رہا ہے اس کی طرف عدد کی اضافت ہو، تو اول جز کا معرفہ ہونا بھی جائز. اول جز کا معرفہ یعنی عدد کا معرفہ ہونا بھی جائز. تو الثلاثۃ الاصوابی، حالانکہ صاحب تو کافیہ تو کیا بتلا رہے ہیں کہ اضافت معنویہ کے لیے شرط کیا ہے؟ کہ مضاف تعریف سے. اور یہاں تو الثلاثۃ پر پہلے سے کیا آ چکا ہے؟ الف لام، یہ تو پہلے سے ہی معرفہ ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ لیکن کوفہ کے نحوی کہتے ہیں یہ عدد کے اندر جائز ہے، جائز. کوفہ کے نحوی کہتے ہیں عدد کے اندر معرفہ کی اضافت معرفہ کی طرف جائز ہے بھائی. علماء کوفہ کیا فرماتے ہیں بھائی؟ عدد کے اندر معرفہ کی اضافت معرفہ کی طرف بھائی. اصل میں کیا کہتے ہیں؟ تین آدمی کیا کہیں گے؟ ثلاثۃ رجال. کیا کہیں گے؟ آپ نے پڑھا یا نہیں عدد کے بارے میں؟ کہ تین سے لے کر نو تک جو عدد ہیں ان کی تمیز کیا بھی ہے؟ جمع، جمع مجرور، ثلاثۃ رجال. تو یہاں اضافت ہے، رجال پہ جر کیوں آ رہا ہے؟ اضافت کی. تو یہاں پر ثلاثۃ رجال یا ثلاثۃ الرجال. لیکن تو ثلاثۃ تو نکرہ ہونا چاہیے، کیوں؟ کیونکہ اس نے آگے سے اگلے لفظ سے کیا اخذ کرنی ہے؟ تعریف یا تفصیل. تو لیکن کوفہ والے کہتے ہیں الثلاثۃ الرجال، یہ کہنا بھی صحیح. الثلاثۃ الاصواب، یہ کہنا بھی. تو دیکھو الثلاثۃ مضاف، الاصواب مضاف الیہ، اور حالانکہ الثلاثۃ پہلے سے کیا ہے؟ معرفہ. اور ہم نے حالانکہ شرط لگائی تھی کہ مضاف کا تعریف سے خالی ہونا ضروری، اور یہاں پر الثلاثۃ کیا رہا ہے؟ معرفہ. تو کہتے ہیں عدد کے اندر انہوں نے اجازت دی ہے، عدد کے اندر انہوں نے اجازت. وہ کہتے ہیں عرب کے کلام میں ثابت ہے، وہ کبھی کبھی عدد کو بھی معرفہ لا کر اس کی کیا کر دیتے ہیں؟ اضافت کر دیتے ہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ وما اجازہ الکوفیون، اور وہ جس کی اجازت دی ہے کوفہ والوں نے، وہ جس کی اجازت کس نے دی ہے؟ کوفہ والوں نے. مین یہ بیان ہے ما کا، بھائی کس چیز کی اجازت دی ہے؟ مین الثلاثۃ الاصواب، یعنی الثلاثۃ الاصواب کی جو اجازت انہوں نے دی ہے. وشبہ ہی، اور جو اس کے مشابہ ہیں. الثلاثۃ الاصواب اور جو اس کے، بھائی اس کے مشابہ کیا ہیں؟ مین آگے خود بیان ہے، مین العدد، یعنی کہ عدد کس کے اندر بھائی؟
ثلاثۃ الاسواب کو بھی کوفہ والا نے جائز قرار دیا ہے، اور اس کے جو مشابہ ہیں یعنی عدد کی اضافت کس کی طرف ہو؟ معدود کی طرف، جہاں بھی ایسا ہو اس میں کیا کہتے ہیں وہ؟ یہ جائز ہے، پہلا جز معرفہ ہو ایسا کرنا بھی جائز، تو دونوں جز معرفہ ہو جائیں گے۔ کہتے ہیں وہ جو اس کی اجازت دی ہے کوفہ والا نے یعنی کہ ثلاثۃ الاسواب، اور جو اس کے مشابہ ہیں یعنی کہ عدد ضعیف، یہ کیا ہے؟ ضعیف ہے۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ قیاس کے استعمال سے بھی ضعیف ہے اور استعمال کے اعتبار سے بھی ضعیف ہے۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ ضعیف ان پر لکھ لیں چھوٹا سا، قیاسن و استعمالن، قیاسن و استعمالن۔ یہ قیاسن بھی ضعیف ہیں مولانا، اور استعمالن بھی کیا ہے؟ ضعیف بھائی۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ بھائی قیاس کے اعتبار سے بھی یہ ترکیب ضعیف ہے۔ کیوں ضعیف ہے بھائی؟ ابھی آپ کو ضابطہ بتلایا تھا کہ مضاف کو صاحب کافیہ نے کیا ضابطہ بتلایا؟ کہ اضافت معنویہ کی شرط یہ ہے کہ مضاف کو تعریف سے خالی ہونا چاہیے، ورنہ تو مضاف الیہ سے جو اس نے تعریف اخذ کرنی ہے وہ تعریف کیا ہو جائے گی؟ ضائع چلی جائے گی۔ تو یہاں پر بھی الثلاثۃ الاسواب کے اندر بھی اسی طرح ہے، قیاس کے اعتبار سے مضاف الیہ کی تعریف کیا ہو رہی ہے؟ ضائع ہو رہی ہے۔ تو قیاس کے اعتبار سے بھی یہ ترکیب ضعیف، اور استعمال کے اعتبار سے بھی ضعیف ہے۔ بھائی عرب کے جو بڑے بڑے فصیح و بلیغ لوگ ہیں ان کے کلام میں ہم نے تلاش کیا تو اس قسم کی ترکیبیں نہایت قلیل ملی۔ ان کا بھی جو استعمال ہے وہ عدد جب مضاف ہو رہا ہو معدود کی طرف تو اس عدد کو کیا رکھتے ہیں؟ نکرا رکھتے ہیں۔ کیا رکھتے ہیں؟ نکرا رکھتے ہیں۔ تو ان کا بڑے بڑے فصحا اور بلاغا جو ہیں ان کے جو استعمال ثابت ہے وہ بھی اس کے خلاف ہے، یہ جو نحوی کوفہ والوں کا قول ہے وہ۔ صورت سمجھ میں آئی؟ عام نحوی کہتے ہیں کہ یہ دونوں موصوف صفت ہیں یا بدل مبدل ہیں۔ کیا بنیں گے؟ موصوف صفت یا بدل مبدل منہ، الثلاثۃ موصوف، الاسواب اس کے صفت، یا الثلاثۃ مبدل منہ اور الاسواب اس سے، تو معلوم ہوا دونوں ہی مرفوع یا دونوں ہی مجرور یا دونوں ہی منصوب ہوں گے، جبکہ کوفہ والے نحوی کہتے ہیں الثلاثۃ الاسواب کے ثانی مجرور ہی ہوگا، کیونکہ وہ کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے، اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتے ہیں، اور پہلا کیا ہو سکتا ہے؟ منصوب بھی ہو سکتا ہے، مرفوع بھی اور مجرور۔ تو یہ دیتے ہیں، وہ کس میں اجازت دیتے ہیں بھائی؟ عدد کے اندر۔ کس کے اندر؟ ماں پہلا عدد ہو وہ معرف باللام ہو تو وہ آگے معرفہ کی طرح مضاف ہو سکتا ہے، لیکن باقی نحوی کیا کہتے ہیں؟ یہ ضعیف ہے۔ واللفظیت وان یکون المضاف صفتا مضافتا الی معمولها، اور اضافت لفظیہ یہ ہے کہ مضاف ایسی صفت ہو جو مضاف ہو رہی ہو اپنے معمول کی طرف، نحو ضارب زید و حسن الوجہ، ضارب زید و حسن ال، بھائی آپ کی کتاب میں ضارب تنوین تو نہیں ہے؟ ہاں اضافت ہے یہ بھائی، وہ ضارب زید، بھائی دیکھا ضارب زید، میں نے کہا عمر ضارب زید، اصل میں کیا تھا؟ عمر ضارب زید، عمر پٹائی کرنے والا ہے، کس کی پٹائی کرنے والا ہے؟ زید کی، تو زید معمول ہے ضارب کے لیے، اس کے لیے مفعول بن رہا ہے، منصوب ہے، ضارب نے زید کو کیا دیا ہے؟ نصب، تو یہ اس کا معمول ہوا، آپ اس کی اضافت کر دو کیا بن جائے گا؟ عمر ضارب زید، اب یہ صفت کی اضافت ہو رہی ہے کس کی طرف؟ اپنے معمول کی طرف۔ اسی طرح وحسن الوجہ زید حسن الوجہ، زید اچھے چہرے والا ہے، تو اب یہاں دیکھیے بھائی
الوجہ حسن صفت مشبہ ہے، الوجہ کیا ہے؟ اس کے لیے فاعل ہے. اچھا کیا ہے؟ زید کا چہرہ ہے، تو اچھا چہرہ ہے تو یہ فاعل ہے بھائی صفت مشبہ کے لیے. تو صفت کی اضافت کس کی طرف کر دی؟ اپنے معمول کی طرف. تو یہ کون سی اضافت ہوئی؟ اضافت لفظی ہوئی. ولا تفید الا تخفیفا فی اللفظ، اور یہ اضافت لفظی فائدہ نہیں دیتی مگر تخفیف کا لفظوں میں، یعنی صرف لفظوں میں تخفیف حاصل ہوتی ہے بھائی. کس طرح؟ ضارب زید جب کہا تو ضارب ان سے کیا گر گئی؟ تنوین، تخفیف آ گئی. حسن الوجہ جب کہا تو یہاں حسن اسے کیا گر گئی؟ تنوین گر گئی. اس نے لفظوں میں کس چیز کا فائدہ دیا؟ تو یہ صرف تخفیف کا فائدہ دیتی ہے، تعریف یا تخصیص کا فائدہ نہیں دیتی. ضارب زید کی طرف مضاف ہے لیکن اب بھی یہ نکرہ کا نکرہ ہے، جیسے پہلے تھا ضارب زیدن کے اندر، جیسے ضارب کیا تھا؟ بغیر اضافت کے بھائی ضارب کیا تھا؟ نکرہ. اضافت کے بعد بھی یہ کیا ہے؟ نکرہ ہے، صرف تخفیف ہے لفظوں میں. حسن جیسے اضافت سے پہلے نکرہ تھا، اضافت اب اضافت کے بعد بھی یہ کیا ہے؟ صرف لفظوں میں تخفیف آئی ہے. ومن سما، سما کیا ہے مولانا؟ اس میں اشارہ ہے، اور اسی وجہ سے جائز ہے. مررت برجل، میں گزرا ایک ایسے آدمی پر سے، حسن الوجہ جو اچھے چہرے والا تھا. میں ایسے آدمی کے پاس سے گزرا جو حسین چہرے والا تھا. بھائی دیکھو، رجل موصوف، حسن الوجہ مضاف مضاف الیہ مل کر کیا بن رہے ہیں؟ صفت. کیا بن رہے ہیں؟ اب دیکھو، حالانکہ رجل نکرہ ہے اور حسن الوجہ بظاہر کیا لگ رہا ہے؟ معرفہ، لیکن یہ معرفہ نہیں. کیوں؟ کیونکہ اضافت لفظی ہے. حسن کی اضافت وجہ کی طرف کون سی ہو رہی ہے؟ لفظی. اور اضافت لفظی تعریف تخصیص کا فائدہ دیتی ہے؟ یہ صرف لفظوں میں تخفیف آئی، یعنی حسن پہلے نکرہ تھا، اب بھی کیا ہے؟ اور جب نکرہ ہے تو یہ رجل نکرہ کے لیے کیا بن سکتا ہے؟ صفت بن سکتا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ نکرہ کے لیے صفت بن سکتا ہے. ومتنع اور ممتنع ہے یہ ترکیب. مررت بزید حسن الوجہ، کیوں؟ اس لیے کہ اس میں زید موصوف معرفہ ہے اور حسن الوجہ کے اندر اضافت کون سی ہے؟ اضافت لفظی. جب اضافت لفظی ہے تو یہ اضافت تو تعریف کا فائدہ نہیں، جب اس نے تعریف کا فائدہ نہیں دیا تو موصوف صفت میں مطابقت نہ آئی. موصوف ہے معرفہ اور صفت ہے نکرہ، لہذا اس حسن الوجہ کو زید کے لیے صفت بنانا صحیح نہیں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.